جزاک اللہ بیٹا جزاک اللہ جزاک اللہ. آصف کہہ رہے ایک کون آصف کو بولو پہلے بھی تم نے لیا میرے کو پیسے, اب اس کو میں نے دیے تھے پیسے لے کے آؤ سگریٹ سگریٹ میرے پہلے بھی ایک لے گیا میرے پاس سگریٹ نہیں ہے ابھی اس کو بولو ابھی مجھے اور نہیں مانگنا. Third over. Bowler Vikram Sanjay. Six set. Sixer by Rashid Habib. That's a good boundary by Rashid Habib. Good sixer by Rashid Habib.